नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। रमज़ान के अहकाम आयात चल रही हैं। रमज़ान के सारे अहकाम अल्लाह ताला ने एक ही जगह पर जमा कर दिए हैं ताकि अच्छी तरह से हम उसको समझें और समझ कर उस पर अमल करें। सूरह बकरा दूसरा पारा लफ्ज़ी तर्जमा। उहिल्ला हलाल किया गया है लकुम तुम्हारे लिए लैलता रात को सियामी रोज़े के रफ़सु सोबत करना ये इलनिसाइकुम अपनी बीवियों के उन्ना वो लिबासुल्लाकुम लिबास हैं तुम्हारा तुम और तुम लिबासुल्ला हुन्ना के लिबास हो उनका। अलिमल्लाहु जान लिया अल्लाह ने अन्नकुम बेशक तुम थे तख्तानून ख़यानत करते अनफुसकुम अपनी जानों से। फ़ताब आपस मेहरबानी की अलैकुम तुम पर वाफ़ा और माफ़ कर दिया अनकुम तुमको। फ़ल आन आपस अब आओ बाशिरू हुन्ना मुबाशरत करो उनसे वब्तागू और तलाश करो माँ जो कतबल्लाहु लिख दिया अल्लाह ने लकुम तुम्हारे लिए। वकुलू और खाओ वशरबू और पियो हत्ता यहाँ तक के यतबय्यना के ज़ाहिर हो जाए लकुमुल खैतु धारी तुम्हारे लिए अब या सफ़ेद मिनल खैती धारी से अस्वादी स्या से मिनल फजरी फजर के। सुम्मा फिर अतिमु पूरा करो सियामा रोज़े को इलल्लैली रात तक। वला और ना तुबाशिरू हुन्ना और ना मुबाशरत करना उनसे व अंतुम और तुम आकिफून एतकाफ़ में हो फिल मसाजिद मस्जिद में। तिल का ये हदूदुल्लाह अल्लाह की हदूद हैं फ़ला पस ना तकरबूहा पास जाना इनके कज़ाली का इसी तरह जो बय्यिनुल्लाह बयान करता है अल्लाह आयात ही अपनी आयात को लिन्नासी लोगों के लिए अल्लाह ताकि वो यत्ताकून ताकि वो बच जाएं यानी दोज़ख से बच जाएं। वला और ना ताकुलू तुम खाओ अम्वालकुम अपने माल बैनकुम आपस में बिल बातली ना हक व तुदलू और ना तुम पहुँचाओ बिहा उसको इलल हुक्कामी हाकिमों के पास लिताकुलू ताकि खाओ फ़रीक़न गिरोह को का मोल मिन अम्वाली माल में से नासिल लोगों के बिल इसमी गुनाह के साथ वान तुम तालमून और तुम जानते भी हो। और अपने माल आपस में बातिल तरीके से मत खाओ और ना इन्हें हाकिमों की तरफ ले जाओ ताकि लोगों के मालों में से एक हिस्सा गुनाह के साथ खा जाओ हालांकि तुम जानते हो। रोज़े की हालत में अल्लाह के हुक्म से आदमी 3 नहायत मरगूब और हलाल चीज़ें तर्क कर देता है। इसी मुनासबत से अब हराम से बचने की तलकीन फरमाई। जो माल भी नाजायज़ तरीके से हासिल किया जाए ख्वाह मालिक की रज़ाबंदी भी इसमें शामिल हो वो बातिल और नाहक तरीके से खाना है। मसलन सूद जना की उजरत नजूमी की फ़ीस शराबी की फ़रोख्त लाटरी या जुए के ज़रिए कमाई या गाने बजाने की उजरत अलगर्ज़ तमाम नाजायज़ वसाइल बातिल के साथ कमाने में शुमार होंगे। इरशाद फरमाया सूरत निसा में ऐ लोगो जो ईमान लाए हो अपने माल आपस में बातिल तरीके से ना खाओ मगर ये कि तुम्हारी आपस की रज़ामंदी से तजारत की कोई सूरत हो और अपने आप को कत्ल ना करो बेशक अल्लाह तुम पर हमेशा से मेहरबान है। सैयदना सईद बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने किसी की ज़मीन से थोड़ा सा किता भी नाहक ले लिया तो इसको 7 ज़मीनों का तोक पहनाया जाएगा। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने बग़ैर अपने हक़ के ज़मीन में से कुछ ले लिया तो इसे क़यामत के दिन 7 ज़मीनों के अंदर धंसा दिया जाएगा। बहुत बहुत ज़्यादा डरा देने वाली हदीस कि अगर एक बालशत भी ज़मीन किसी की नाहक ले ली तो अल्लाह ताला उसके बदले में 7 ज़मीनों का तोक बनाकर उस शख्स के गले में डाला जाएगा। और दूसरी हदीस में बताया
کہ ساتوں زمینوں کے نیچے اس کو دنسا دیا جائے گا۔ استغفار۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی دوسرے کی عزت یا کسی اور چیز میں کسی قسم کا ظلم کرے اور اسے چاہیے کہ آج معاف کرا لے، اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جس دن نہ دینار ہوں گے اور نہ درہم۔ اگر ظالم کے اچھے عمل ہوں گے تو اس کے ظلم کی مقدار کے مطابق اس سے لے لیے جائیں گے، اور اگر اچھے عمل نہیں ہوں گے تو مظلوم کے گناہ اس پر لاد دیے جائیں گے۔ استغفار، استغفار۔ حکام کی طرف لے جانے کا مطلب یہ ہے کہ آدمی کو معلوم ہے فلاں زمین یا فلاں مال فلاں شخص کا ہے، مگر اس کے پاس ثبوت نہیں۔ اگر میں مقدمہ کر دوں تو عدالت سے اپنے حق میں فیصلہ کروانے میں کامیاب ہو جاؤں گا، چنانچہ وہ حاکم کے پاس مقدمہ لے جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ایسا کرنے سے منع کیا ہے۔ حدیث میں بھی اس کا سخت الفاظ میں رد موجود ہے کہ سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں ایک آدمی ہوں، اس لیے جب کوئی میرے پاس جھگڑا لے کر آتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ تم میں سے ایک دوسرے سے زیادہ اچھی طرح اپنی دلیل پیش کرے، اور میں اسے سچا خیال کرتے ہوئے اس کے مطابق فیصلہ کر دوں۔ تو اگر میں کسی شخص کو اس کے بھائی کے حق میں سے کچھ دینے کا فیصلہ کر دوں تو وہ آگ کا ایک ٹکڑا ہے، چاہے تو اسے لے لے اور چاہے تو چھوڑ دے۔ بنی اسد کے ایک آدمی ابن العتیبہ نے رضی اللہ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدقے کی وصولی کے لیے تحصیلدار بنایا۔ جب وہ واپس آیا تو اس نے کہا، یہ آپ کا ہے اور یہ مجھے ہدیہ دیا گیا ہے۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر چڑھے اور حمد و ثنا کے بعد فرمایا، اس عامل کا کیا حال ہوگا جسے ہم تحصیل کے لیے بھیجتے ہیں، پھر وہ آتا ہے اور کہتا ہے، یہ مال تمہارا ہے اور یہ مال میرا ہے۔ کیوں نہ اپنے ماں باپ یا ماں کے گھر میں بیٹھا رہا اور دیکھتا کہ اسے ہدیہ دیا جاتا ہے یا نہیں۔ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، عامل جو چیز بھی ہدیہ وغیرہ کے طور پر لے گا اسے قیامت کے دن اپنی گردن پر اٹھائے ہوئے آئے گا، اور اگر اونٹ ہوگا تو وہ اپنی آواز نکالتا ہوا آئے گا، اگر گائے ہوگی تو اپنی آواز نکالتی ہوئی آئے گی، اگر بکری ہوگی تو وہ بھی بولتی ہوئی آئے گی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ اٹھائے حتیٰ کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں بغلوں کی سفیدی دیکھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آگاہ رہو، کیا میں نے پہنچا دیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ یہی فرمایا۔ سمجھنے کے لیے بہت آسان، آپ نے یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں ان احادیث کی سمجھ نہیں آئی، کیونکہ بہت تفصیلاً ذکر کیا گیا ہے، یعنی آپس کے مال نہ حق مت کھاؤ۔ اور آج تو یہ بہت آسان ہو گیا کسی بھی غریب کو تنگ کرنے کے لیے اس کے مال پر، اس کی زمین پر قبضہ کر لینا، اور بہت آسان ہو گیا۔ تو اللہ تعالیٰ ہم پر خاص رحم کریں، یہ حدیث جو ہیں یہ ہمیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائیں اور ان کی سمجھ عطا کر دے کہ دیکھیں کہ صرف ایک بالچت زمین اگر کسی نے کسی کی ناحق لی ہوگی، ایک بالچت، تو سزا کیا ہے؟ اس کو 7 زمینوں کے نیچے دنسا دیا جائے گا۔ دوسری حدیث میں ہے کہ 7 زمینوں کا توق بنا کر، یہ آپ کو شاید سننے میں بہت آسان لگ رہا ہو، مگر یہ آسان بالکل بھی نہیں ہے۔ ابھی آپ ایک زمین، جس زمین پر ہم رہتے ہیں، بستے ہیں، جیتے ہیں، مرتے ہیں، ہمیں تو اسی زمین کی چوڑائی اور لمبائی کے بارے میں کچھ علم نہیں ہے، ہم میں سے کوئی بھی نہیں جانتا۔ تو کچھ جا، اور پھر اس زمین سے دوسری زمین کا کتنا فاصلہ ہے اور اس کا وزن کتنا ہے؟ غور و فکر کیجئے گا، ضرور کیجئے گا، غور و فکر اپنے ذہن کو ان باتوں میں لگایا کریں تاکہ سمجھ آ سکے کہ یہ جو آیات ہیں، جو احادیث ہیں، ہم ان کو اپنے اوپر لے سکیں۔
اور ان کو سمجھ کر لے سکیں تاکہ ہم ڈر جائیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔